बिल्कुल वो तहरीक लबैक के नजरियात के साथ हो जाएं, हाफिज साद रिजवी साहब के बयानिए के साथ हो जाएं। ये कि पीटीआई गलत पे थी, इमरान खान अवाम को धोखा दे रहा था, इमरान खान एक फ्रॉड शख्स था, एक फ्रॉड लीडर था, उसने मुल्क में बगावत की, उसने गुस्ताखों को रिहा किया, लिहाजा हम इमरान खान को छोड़ते हैं तो हम तो भाई तहरीक लबैक को सपोर्ट करते हैं, उसको वोट देते हैं, तो फिर तो सही है। फिर जैसा कि कहते हैं ना कि यार किसी तरीके से वोट मिलना चाहिए बस। अगर तहरीक लबैक का मकसद वोट ही हासिल करना होता तो आज साद रिजवी साहब दूसरे लीडरों की तरह होता, टीवी में बैठ के झूठ भी बोल रहा होता, झूठन भी ले रहा होता, तरह तरह के झूठे वादे भी कर रहा होता। कहते हैं ना कि पैसा आना चाहिए, कुछ लोग कहते हैं यार पैसा आना चाहिए जैसा भी हो, लेकिन कुछ कहते हैं कि नहीं यार अल्लाह की ज़ात हमको इज्जत वाला पैसा दे। तो तहरीक लबैक को इज्जत वाला वोट चाहिए, ना कि भीख वाला वोट चाहिए। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तहरीक लबैक के हलकों में एक चीज ज्यादा मशहूर हो रही है कि पीटीआई के जो वोटर हैं, पीटीआई को सपोर्ट करने वाले जो लोग हैं, अगर इमरान खान इलेक्शन से बाहर होता है, पीटीआई का कोई कैंडिडेट मैदान में नहीं होता है, तो पीटीआई का जो वोट है वो तहरीक लबैक को मिलेगा। अच्छा, इस हवाले से मैंने बहुत सारे यूट्यूबरों से भी उनके इंटरव्यू भी सुने हैं जो तहरीक लबैक के लिए काम करते हैं, और बहुत ही एक सीनियर किस्म का सहाफ़ी है असद तूर, उसका भी मैं एक सर्वे देख रहा था, वो भी लाहौर हाल रोड में कहीं सर्वे कर रहा था, तो उसके वीडियो में भी एक चंद एक ऐसे लोग आए कि वो कहते थे कि अगर इमरान खान इलेक्शन में हिस्सा लेगा तो हम इमरान खान को वोट देंगे, अगर इमरान खान नहीं होगा तब जाके हम साद रिजवी साहब या तहरीक लबैक को वोट देंगे। अच्छा, इसके ऊपर नाज़रीन मैं वीडियो क्यों बना रहा हूं कि इसको देख के तहरीक लबैक के कई दोस्त बड़े खुशी का इजहार कर रहे हैं। मैं इसको भीख का वोट समझता हूं। क्या इस भीख के वोट के ऊपर खुशी मनानी चाहिए, या दूसरे लफ्जों में हम कहें कि जो एक आम कहावत बनी हुई है कि कोई दोस्त थे ना तो वो कहता है कि यार हाँ ये जो कोई खाना है, कोई फ्रूट है, कोई चीज है, ये खा लो। वो कहता है यार मैं नहीं खाता हूं, तो कहता है यार फेंकने से तो बेहतर है तुम खा लो, यानी फेंकने से बेहतर है कि आप खा लें। तो क्या इस तरह का वोट तहरीक लबैक को चाहिए, या अगर उसको मिलता है तो उसके ऊपर खुशी मनानी चाहिए, या इस चीज को नजर में रखते हुए तहरीक इंसाफ के ऊपर तनकीद कम कर देनी चाहिए कि नहीं यार इनका वोट शायद हमको मिल जाए, या इस वोट की लालच में हम ये कहें कि यार इमरान खान जैसा भी है कम से कम वो बाहर नहीं आना चाहिए क्योंकि उसका वोट हमको मिल जाएगा। तो मैं नाज़रीन आप लोगों को समझाता हूं कि तहरीक लबैक को वोट नहीं चाहिए। जैसा कि कहते हैं ना कि यार किसी तरीके से वोट मिलना चाहिए बस। अगर तहरीक लबैक का मकसद वोट ही हासिल करना होता तो आज साद रिजवी साहब दूसरे लीडरों की तरह होता, टीवी में बैठ के झूठ भी बोल रहा होता, झूठन भी ले रहा होता, तरह तरह के झूठे वादे भी कर रहा होता, पूरे मीडिया में साद रिजवी साहब छाए होते। अगर साद रिजवी साहब को वोट की जरूरत थी तो हमको इज्जत वाला वोट चाहिए। जैसा कहते हैं ना कि पैसा आना चाहिए, कुछ लोग कहते हैं यार पैसा आना चाहिए जैसा भी हो, लेकिन कुछ कहते हैं कि नहीं यार अल्लाह की ज़ात हमको इज्जत वाला पैसा दे। तो तहरीक लबैक को इज्जत वाला वोट चाहिए, ना कि भीख वाला वोट चाहिए। और दूसरे नंबर पे नाज़रीन मैं आप लोगों के सामने छोटी सी मिसाल रखता हूं कि ये जो पीटीआई की जितनी यूथ हैं वो कह रहे हैं कि इमरान खान अगर नहीं होगा तब जाके हम साद रिजवी को वोट देंगे। वो क्यों कह रहे हैं, क्या मकसद है उनका ये कहना? मैं आप लोगों के सामने एक छोटी सी मिसाल देता हूं कि मैं जब दुबई में था तो मैं एक जगह में वैकेंसी खाली हुई कंपनी के अंदर ही, तो मैं उसका कैंडिडेट उम्मीदवार था, लेकिन मेरे मुकाबले में एक और शख्स भी था। तो जो दूसरा लड़का था उसके अपने सपोर्टर थे कि वो कोशिश कर रहे थे उसको वो जगह मिले, और जो मेरे दोस्त थे मुझे सपोर्ट कर रहे थे कि वो जगह मुझे मिले, तो वो जगह मुझे मिल गई। चंद दिन बाद जो मेरी मुखालफत कर रहे थे, जो मेरा मुखालिफ था, उसके जो दोस्त थे उनका मेरे साथ उठना बैठना हुआ। तो जो मेरी हमायत में खड़े होने वाले दोस्त थे वो एक दिन मुझे कहता है कि मलिक साहब आप अजीब आदमी हैं, जिस शख्स के साथ आप बैठा है बातें कर रहे हैं ये शख्स आपकी मुखालफत कर रहा था। तो मैंने उसको कहा है नहीं, ये मेरी मुखालफत नहीं कर रहा था, ये अपने आदमी को सपोर्ट कर रहा था, ये मेरी मुखालफत नहीं कर रहा था। मेरी मुखालफत तब बनती कि ये मेरे मुकाबले में मुझे जानता, मैं उसका अच्छा जानने वाला होता, लेकिन उसके बावजूद वो मेरे मुकाबले में किसी इंडियन को सपोर्ट करता, किसी बंगाली को सपोर्ट करता, किसी नेपाली को सपोर्ट करता।
تو شاید میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ میری مخالفت کر رہا ہے، کیونکہ اس کا مقصد نیپالی یا بنگالی یا انڈین نہیں تھا، ان کا مقصد تھا کہ ملک کو کسی طریقے سے اس جگہ میں نہیں آنا چاہیے، تو پھر تو وہ میری مخالفت کر رہا تھا۔ اب یوتھیے اگر وہ تحریک لبیک کو ووٹ دے رہے ہیں تو وہ تحریک لبیک کی محبت میں نہیں دے رہے، تحریک لبیک کو اچھا سمجھ کے نہیں دے رہے، وہ دے رہے ہیں کہ ہم نون لیگ کو نہیں دیں گے، نون لیگ کو آگے نہیں آنا چاہیے، وہ اس نیت سے ووٹ دے رہے ہیں۔ دوسرے نمبر پہ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ بھئی تحریک لبیک کو ووٹ ہم اس لیے دے رہے ہیں کہ عمران خان تو ہے نہیں، اور تحریک لبیک دوسری نون لیگ، پیپل پارٹی یا استقامہ پارٹی یا جتنی بھی دیگر پارٹیاں ان سے بہتر ہے، ہم اس لیے تحریک لبیک کو ووٹ دے رہے ہیں، تو یہ بھی غلط ہے، کیونکہ جن اصولوں کی بنیاد پر دوسری جماعتوں سے وہ تحریک لبیک کو بہتر تصور کر رہے ہیں، انہی اصولوں کے اوپر تحریک لبیک پی ٹی آئی سے بھی 1000 گنا بہتر ہے۔ اب سمجھ آ گئی؟ تو یہ ووٹ اگر تحریک لبیک کو پڑتا ہے تو ٹھیک ہے، پڑھنے دو، ان کی مرضی ہے، دے یا نہ دے، لیکن اس کے اوپر ہم خوشی منائیں، دعا کریں عمران خان کو باہر نہیں ہونا چاہیے، یا ہم کہیں کہ یار یہ بہت بڑی کامیابی ہے، نہیں، کیونکہ میں یقین مانے ناظرین کے گراؤنڈ کے اوپر ابھی جب میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں اس سے 1-1.5 گھنٹہ پہلے بھی میری ایک یوتھی سے اسی چیز کے اوپر بات ہوئی کہ وہ کہتے ہیں کہ بھائی عمران خان اگر الیکشن میں کھڑا ہوتا ہے وہ کسی گدھے کو کھڑا کر دیتا ہے، کسی کالم کو کھڑا کر دیتا ہے، کسی چیز کو بھی کھڑا، تو ووٹ تو ہی عمران خان کا ہے۔ ہاں اگر عمران خان جو پی ٹی آئی بالکل ووٹوں میں حصہ نہیں لیتی تو پھر ہم سوچیں گے، یعنی کہ پھر ہم تحریک لبیک کو ووٹ دیں گے، تو ایسے ووٹ تحریک لبیک کو نہیں چاہیے، اس کے اوپر خوشی نہیں منانی چاہیے۔ ٹویٹر کے اوپر جاؤ، گراؤنڈ کے اوپر جاؤ، خاص کر ٹویٹر کے اوپر ایسی بےہودہ الفاظ یہ استعمال کرتے ہیں تحریک لبیک کے لیے کہ میں یقین مانے یہ بیان بھی نہیں کر سکتا ہوں، اور ان کی جہلیت، اور سب سے بڑی بات ہے کہ ان کی جہلیت بھی میں آپ لوگوں کے سامنے رکھتا ہوں، ٹویٹر 2 ٹویٹ کیا ہے وہ کیا ہے وہ بھی آپ لوگوں کے سامنے رکھتا ہوں۔ ان کی اتنی جہلیت ہے کہ آدمی سوچتا ہے کہ یار ان سے بات ہی کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے، ووٹ تو دور کی بات، ان سے کوئی مدد لینی تو دور کی بات، کیا ان سے کلام کرنا بہتر ہے؟ کیا ہم ان سے دعا سلام کر سکتے ہیں؟ میں تو اس حد تک سوچ رہا ہوں کہ ان سے آدمی سلام بھی نہ کرے، ٹھیک ہے۔ ابھی میں ان کا ایک آپ لوگوں کے سامنے رکھتا ہوں کہ انہوں نے کیا کیا، ایک ٹویٹ کیا ایک آدمی نے، پھر اس کا ایک جواب دیا۔ ان کا ایک ہے نجم الحسن، اس کا سپورٹر ہے عمران خان کا، بہت کھل کے عمران خان کی سپورٹ کرتا ہے، اس نے ایک ٹویٹ کیا۔ وہ ٹویٹ کیا کہتا ہے کہ سینئر صحافی رانا عظیم صاحب کی خبر ہے کہ اگر عمران خان جیل سے نہ نکلا تو پھر الیکشن کمپین کے لیے بیک اپ پر عمران خان کے بیٹوں کے بارے سوچا جا رہا ہے۔ ابتدائی طور پر عمران خان نے اس کا انکار کیا تھا، لیکن شاید اس کے بغیر اب کوئی چارہ نہیں ہے۔ اچھا، اس نے ٹویٹ کر دیا، حوالہ اس نے دیا رانا عظیم کا، رانا عظیم کے خلاف بھی میں ویڈیو بنا چکا ہوں، وہ بھی بڑی بڑی مثالیں دیتا ہے۔ اچھا، اس کے اوپر طرح طرح کے کمنٹس ہیں جو میری مقصد کا جو میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں، بہت طرح طرح کے اس کے نیچے پی ٹی آئی کے لوگوں نے کمنٹس کیے۔ اس میں کچھ لوگوں نے تو ایسے بھی کمنٹس کیے بہت زبردست، اگر عمران خان کے بیٹے آ گئے تو پھر عمران خان تو 99% پہنچ جائے گا، یعنی کہ اس کی پاپولرٹی اور بڑھ جائے گی۔ اچھا، اس کے نیچے ایک یوتھیا، جس کو ہم یوتھیا کہتے ہیں، جب ہم ان کو لقب دیتے ہیں کہ یہ یوتھی ہیں، یہ فسادی ہیں، یہ فتنہ ہیں، اس کے مطابق انہوں نے سیم ایک ٹویٹ کیا۔ وہ کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ رانا عظیم اچھے ایماندار صحافی ہیں۔ سننا، رانا عظیم اچھے اور ایماندار صحافی ہیں، لیکن جھوٹ بہت بولتے ہیں۔ یہ ہے قوم یوتھ، یہ ہے عمران خان کا فتنہ، یہ ہے جہل لوگ، ان کو ہم فتنہ کہتے ہیں، کہ یہ کہتے ہیں کہ رانا عظیم اچھا ہے، ایماندار ہے، لیکن جھوٹا ہے، جھوٹ سے زیادہ بولتا ہے۔ تو کون سی ایمانداری ہے، کون سی اچھائی ہے کہ جو زیادہ جھوٹ بولنے والا آدمی بھی ایماندار ہو سکتا ہے، بھی اچھا ہو سکتا ہے؟ اس کو کہتے ہیں یوتھیے۔ تو ان سے یہ امید رکھنا کہ یہ تحریک لبیک، ہاں بالکل وہ تحریک لبیک کے نظریات کے ساتھ ہو جائیں، حافظ سعد رضوی صاحب کے بیانیے کے ساتھ ہو جائیں، اور جو وہ سمجھیں اور عمران خان کے اوپر لعنت بھیجیں کہ پی ٹی آئی غلط پہ تھی، عمران خان عوام کو دھوکہ دے رہا تھا، عمران خان ایک فراڈ شخص تھا، ایک فراڈ لیڈر تھا،
اس نے ملک میں بغاوت کی، اس نے گستاخوں کو رہا کیا، لہٰذا ہم عمران خان کو چھوڑتے ہیں تو ہم تو بھائی تحریک لبیک کو سپورٹ کرتے ہیں، اس کو ووٹ دیتے ہیں، تو پھر تو صحیح ہے، پھر تو اس ووٹ کی عزت بھی ہونی چاہیے، خوش بھی ہونا چاہیے۔ لیکن ایسے نہیں کہ بھئی عمران خان نہیں ہوگا، عمران خان کے گدے کو بھی دیں گے، عمران خان کے کھمبے کو بھی دیں گے، عمران خان جس کو بھی کھڑا کرے گا اس کو ووٹ دیں گے، لیکن اگر نہیں ہوگا تب جا کے ہم تحریک لبیک کو دیں گے۔ تو تحریک لبیک کو ایسے ووٹ کی میرے حساب سے ضرورت نہیں ہے، وہ اپنی مرضی سے جو دیتے ہیں، اس میں 1% بھی ہم اس ووٹ کے لیے، اس ہمدردی کے لیے 1% بھی ہم اپنے بیانیے میں، نظریات میں، ہم جو رویہ ان کے ساتھ اس میں نرمی ہم لے کے آنے والے نہیں ہے، کم از کم میں لے کے آنے والا نہیں ہوں۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے، اللہ تعالیٰ میرے سمجھدار آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ